الصبح بدا من طالعته والليل دجى और शब की रौनक ज़ुल्फ़ों से अल्लाहु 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 अल्लाह نعمت کا خزینہ ہے مولا گنجینہ رحمت ہے آقا ہادی اور راہنما ہے شریعت کے اللہ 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 شجرون تلقى الحجر شق القمر بإشارته انگلی کے اشار جاج سے پاتر بولے اٹھے اور چاند ہوا ہے دو ٹوکڑے انگوشت کے اللہ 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 جبریل اتا ليلة أسرى ورب دار
جبریلی امی پیغام خدا لے کر آئے تھے شب اسرا، اللہ قربت کا شرف ان کو بخشا، اللہ